वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तुर्किया का दौरा, तुर्क सदर से मुलाकात। रजब तय्यिब एर्दोआन की जानिब से पुरतबा खैर मकदम। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया की बाहमी रवाबित गहरी दोस्ती की अलामत हैं। दोनों ममालिक आलमी उमूर पर मुकम्मल हम आहंगी रखते हैं और दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कोशिशों को सराहते हैं। तुर्क सदर ने दिफाई शोबे में मुश्तरका मनसूबों, तालीम, साइंस, IT और सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान के साथ ताउन के अज़्म का इजहार किया। दोनों ने गजा के मामले पर पाकिस्तान के मजबूत मौक़िफ़ की भी तारीफ की और फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की 1967 की करारदादों की हिमायत दोहराई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि सदर तय्यिब एर्दोआन का 2 माह कबल पाकिस्तान का तारीखी दौरा हमेशा याद रखा जाएगा। शहबाज शरीफ ने तुर्क सदर को विजनरी लीडर करार देते हुए कहा कि तुर्किया ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने फ़लस्तीन में मुसलमानों के कत्ल आम की शदीद मज़म्मत करते हुए गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा भी दोहराया। इससे पहले अंकारा पहुंचने पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तुर्किया के हवाई अड्डे पर तुर्क वज़ीर दिफा ने पुरतबाक इस्तकबाल किया। डिप्टी गवर्नर अंकारा और सदर पाकिस्तान तुर्किया कल्चर एसोसिएशन समेत आला हुक्काम मौजूद थे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातिमी भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा थे। मकबूजा कश्मीर में पहलगाम पर भारत का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मन घड़त और झूठा प्रोपेगेंडा। हिंदुस्तानी मीडिया और रॉ से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स ने पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया। हमले को मजहबी रंग देकर गैर मुसलमानों को निशाना बनाने का ड्रामा रचाया गया। हमला ऐसे वक्त पर हुआ जब पाकिस्तान अमरीकी नायब सदर भारत के दौरे पर हैं। मुबस्सिरीन का कहना है कि भारत इस हमले को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के तौर पर इस्तेमाल करके दुनिया की तवज्जो मकबूजा कश्मीर में अपनी नाकामियों से हटाना चाहता है। मकबूजा कश्मीर के सयाहती मकाम पहलगाम में फायरिंग से 28 सयाह हलाक, मुतादिद जख्मी। फायरिंग का वाकया पहलगाम के सयाहती रिजॉर्ट पर पेश आया। जख्मियों को करीबी अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया। हलाकतों में इजाफे का खदशा। बेशतर सयाहों का ताल्लुक भारतीय रियासत गुजरात और कर्नाटक से है। इससे पहले भी मोदी हुकूमत सियासी फ़ायदा हासिल करने और अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए मुतअद्दिद बार फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचा रही थी और भारतीय हुकूमत और फौजी मकबूजा कश्मीर में अपनी जालिमाना पॉलिसियों की बदौलत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। पाकिस्तानी अवाम ने हिंदुस्तानी प्रोपेगेंडे को मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान में इंडियन फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड। नहरों के मामले पर सिंध भर में एहतजाज, मामला हाथ से निकल सकता है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की वफाक को वार्निंग। वफाकी हुकूमत भी मुतहर्रिक। सूबाई हुकूमत समेत सिंध की सियासी क़यादत से राब्ते। राना सनाउल्लाह का अवामी तहरीक के सरबराह अयाज लतीफ़ फलीजो को टेलीफोन कहा। वज़ीर-ए-आज़म कैनाल्स के मामले को गुफ्तगू से हल करना चाहते हैं। मुख्तलिफ जमातों के नुमाइंदों का वफ्द बनाएंगे तो उनसे भी बातचीत हो सकती है। अयाज लतीफ़ फलीजो ने कहा कि हुकूमत फैसला वापस ले तो मसला हल हो सकता है। राना सनाउल्लाह का JUI सिंध के सेक्रेटरी जनरल अल्लामा राशिद महमूद सुमरो को भी टेलीफोन कैनाल से मुताल्लिक मुज़ाकरात की पेशकश। अल्लामा राशिद महमूद सुमरो का मुशावरती अमल में कौम परस्त जमातों को शामिल करने का मुतालबा। कहा सिंध के पानी पर समझौता नहीं करेंगे। राना सनाउल्लाह का सदर सिंध यूनाइटेड पार्टी और कन्वीनियर दरियाए सिंध बचाओ तहरीक सैयद जैन शाह से भी फ़ोन पर राब्ता। कैनालों और कॉरपोरेट फार्मिंग में मसले पर मुज़ाकरात की पेशकश। जैन शाह ने कहा कि हम अपने इत्तेहादियों से मुशावरत करके आगाह करेंगे। राना सनाउल्लाह का बब्बर लो धरने के कायदीन से टेलीफोन पर राब्ता। धरना ख़त्म करने का मुतालबा। कहा धरने के बायस मुसाफिर परेशान है, मुल्क की मईशत को नुकसान पहुँच रहा। कैनाल्स के मामले पर विफाक ने राब्ता किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि विफाकी हुकूमत मनसूबा ख़त्म करने का ऐलान करे ताकि बेचैनी ख़त्म हो। विफाकी हुकूमत को मजबूत मनसूबा वापस लेना होगा और इत्तफाक राय पैदा करना होगा। जून से कैनाल्स के मामले पर केस CCI में पड़ा हुआ है। विफाकी हुकूमत इस मामले को CCI में लाए। विफाकी हुकूमत से ये वजाहत करें कि इन नए कैनाल्स के लिए पानी कहाँ से लाएंगे। नज़र आ रहा है कि यह मामला बहुत जल्द हल हो जाएगा। कैनाल्स के मामले पर एहतजाज ज़रूर करेंगे मगर सड़कें बंद ना हों। मुराद अली शाह ने किसानों की हालत पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि पंजाब के फार्मर्स भी अगले साल गंदम ना उगाने का सोच रहे हैं। हम कपास की पैदावार बढ़ा नहीं सके और अब रेगिस्तान को आबाद करने की बातें हो रही हैं। पानी चोरी के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं कि किसी नहर की खुदाई नहीं हो रही, सिर्फ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। सिर्फ चोलिस्तान नहर का झगड़ा है, दीगर 5 का तो किसी को इल्म ही नहीं। पीपल्स पार्टी का मुतालबा 6 कैनाल्स को ख़त्म करने का है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत छोड़ने के 0 चांसेस हैं। आइंदा आने वाले दिनों में मामला हल हो जाएगा। पीपल्स पार्टी के साथ 1-2 दिनों में मुलाकात हो जाएगी। पीपल्स पार्टी के साथ संजीदगी से बात आगे बढ़ रही है।
پنجاب کے بعد خیبر پختونخوا دریائے سندھ سے نہر نکالنے کے حق میں سامنے آ گیا. خیبر پختونخوا حکومت چشمہ رائٹ بینک کینال منصوبے پر متحرک. صوبائی حکومت محکمہ آبپاشی نے سفارشات وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دیں. وزیر اعلیٰ سے صوبائی اسمبلی سے کینال حق میں قرارداد منظور کرانے کی استدعا. سندھ اسمبلی کی نہروں کے خلاف قرارداد کا معاملہ مشترکہ مفادات کونسل میں اٹھانے کی سفارش. محکمہ آبپاشی کے پی کا کہنا ہے کہ سندھ اسمبلی میں قرارداد میں سے چشمہ رائٹ بینک کینال منصوبے کا نام نکالا جائے. دریائے سندھ پر چشمہ رائٹ بینک کینال میں خیبر پختونخوا کا پانی استعمال ہوگا. نہروں کے معاملے پر سینٹ اجلاس میں اپوزیشن کا شور شرابہ ہنگامہ آرائی. حکومتی اتحادی پیپلز پارٹی نے بھی احتجاج کیا. اجلاس میں اپوزیشن سینیٹرز نے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی تقریر کے دوران خوب نعرے بازی کی. پیپلز پارٹی کا بائیکاٹ. اکثر اراکین اجلاس سے غائب رہے. اپوزیشن کے حکومت اور پیپلز پارٹی دونوں پر تنقیدی وار. 2 بار کورم کی نشاندہی بھی ہوئی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا یہ تھرپارکر کا انتخاب ہار گئے. اس طرز کی سیاست نہ ہی خدمت ہے. رانا ثناء اللہ اور پیپل پارٹی کے رہنماؤں میں بات ہوئی ہے, معاملہ حل کریں گے. اپوزیشن لیڈر شبلی فراز نے کہا کہ سندھ میں نظام میں منجمد ہے اور کینالز کے معاملے پر پیپل پارٹی کا رویہ منافقانہ ہے. صدر صاحب نے جولائی میں رضامندی اور بعد میں مخالفت میں تقریر کی. کورم مکمل نہ ہونے پر اجلاس جمعہ کی صبح تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا. 100 سالہ تاریخ میں پہلی بار دریائے سندھ میں پانی کی کمی ریکارڈ ہوئی ہے. پانی روکا جائے گا تو ہم بات تو کریں گے. سینیٹر شری رحمان کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو. کہا جب ملک میں پانی ہی موجود نہیں تو ہمیں بتایا جائے نئی نہروں کو پانی کہاں سے دیا جائے گا. چیئرمین پیپلز پارٹی اور صدر مملکت اور دیگر رہنما نہروں کے معاملے کو تواتر سے اٹھا رہے ہیں. ہم بنیادی حق مانگ رہے ہیں. امید ہے سنوائی ہوگی. بدین ٹھٹھا سجاول کے کسانوں سے پوچھ لیں وہاں کیا حالات ہیں. ہمیں دیوار سے لگائیں گے تو دما دم مست قلندر ہوگا. مراد علی شاہ کا بیان غیر ذمہ دارانہ. وہ مظاہرین کی حمایت کر رہے ہیں. انہیں گنڈا پور سے مختلف نظر آنا چاہیے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ مراد علی شاہ کو سندھ کے کسانوں سے زیادہ پنجاب کے کسانوں کی فکر ہے. پنجاب کے کسانوں کی فکر کرنے کے لیے پنجاب کے وارث موجود ہیں. کیا سندھ میں کاشتکار نہیں ہیں؟ کیا سندھ حکومت نے گندم کی قیمت مقرر کی ہے یا کسانوں سے گندم خریدی ہے؟ مراد علی شاہ اور ان کی جماعت 16 سالوں سے حکمران ہیں اور انہیں اپنی کارکردگی بتانی چاہیے. کینالز کے مسئلے پر عوام کے خدشات جائز, پہلے انہیں دور کیا جائے. متنازع کینالز مسئلے پر پیپلز پارٹی پہلے دن سے اپنے موقف پر قائم ہے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کا کہنا ہے ارسا سے سرٹیفکیٹ جاری ہوا تو کینالز کی بات شروع ہوئی. وفاق کو کہا ہے کہ ارسا نوٹیفیکیشن کو مسترد کیا جائے. 14 جون 2024 کو سمری آئی جس پر وزیر اعلیٰ سندھ نے دستخط کیے. نئے پانی کے وسائل اس وقت ہمارے پاس موجود نہیں ہیں. کینالز کے معاملے پر لوگوں کے تحفظات دور کیے جانے چاہیے. نہروں کے معاملے پر رہنما رانا ثناء اللہ سے 3 بار بات ہو چکی. کینالز کے معاملے پر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جائے. نون لیگ کے کچھ وزراء الٹے سیدھے بیانات دے رہے ہیں. شاید یہ اپنی حکومت سے ناراض ہیں. ہماری طرف سے شعلہ بیانی شروع ہوئی تو پھر معاملات آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے. نون لیگ اور پیپل پارٹی میں کوئی اختلاف نہیں. دونوں جماعتیں پرانی تنخواہ پر ہی کام کرتی رہیں گی. وفاقی وزیر حنیف عباسی کی میڈیا سے گفتگو. کہا پاکستان کے نام پر کسی کو سیاست نہیں کرنے دیں گے. افغانستان سے مذاکرات وزیر اعلیٰ کے پی کے کہنے پر نہیں بلکہ حکومت پاکستان کا فیصلہ ہے. افغانستان کے ساتھ جو بھی مسائل ہیں ان کو وفاقی سطح پر دیکھا جا رہا ہے. وزیر اعظم نے دن رات ملک کی خدمت کر کے قوم کا اعتماد بحال کیا ہے. بین الاقوامی اشاریے بہتری کی نوید دے رہے ہیں. جو کہتے تھے کہ پاکستان پیسے نہ بھیجیں ان کی بات کس نے نہیں سنی. ہمارے لیے پاکستان سب چیزوں سے مقدم ہے. فیصل چودھری سمیت 4 وکلاء کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات. ایک مرتبہ پھر سلمان اکرم راجہ کی جیل انتظامیہ کو دی گئی لسٹ کو نظر انداز کر دیا گیا. بانی پی ٹی آئی کی بہنیں اور کزن اڈیالہ جیل سے ملاقات کیے بغیر واپس. بانی کی فیملی کو 2 گھنٹے قبل ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل بلایا گیا تھا. علیمہ خان کو پہلے ہی ملاقات کے لیے جانے سے روک لیا گیا تھا. بشرا بی بی سے بھابی مہر النساء احمد کی ملاقات. میڈیا سے گفتگو میں نورین خان نے کہا جیل انتظامیہ نے 2 گھنٹے داخلی دروازے پر انتظار کروایا. ہمیں یقین دہانی کروائی گئی کہ ملاقات کروائیں گے. آج ہم 2 بہنوں کی ملاقات پر رضامند ہو گئے تھے. یقین دہانی کے باوجود کہا گیا کہ ملاقات کا وقت ختم ہو گیا ہے. انتظار کروانے کا مقصد ملاقات نہیں کرانا تھا. قاسم خان بولے کہ 2 SHOs نے کہا کہ آپ کی ملاقات کروا دی جائے گی. 2 گھنٹے بعد کہا گیا کہ ملاقات کا وقت ختم ہو گیا. سلمان اکرم راجہ نے کہا آئین قانون عدالت سب کچھ ایک طرف ہے. ملاقات کرنے نہیں دے رہے, یہ بچگانہ جبر ہے.
اور 3 ہفتوں سے مجھے اور بہنوں کو ملنے نہیں دیا گیا. اس سے کیا حاصل ہوگا؟ کسی دن تو ہم مل ہی لیں گے. بانی پی ٹی آئی کو بتایا کہ لوگوں کو آپ سے ملنے نہیں دیا جا رہا. رہنما پی ٹی آئی فیصل چودھری کی ABN کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو. کہا پی ٹی آئی کی جانب سے 2 افراد کا نام ملاقات کے لیے لسٹ میں شامل تھا اور بانی نے پچھلی بار کہا تھا کہ جس کو اجازت ملے ملاقات کر لے. بانی پی ٹی آئی نے کہا اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کی ضرورت ملک اور عوام کو ہے. ملک کو سیاسی جماعتیں ہی متحد کر سکتی ہیں. بانی نے کہا ہے کہ 26ویں ترمیم کے بعد جو ہو رہا ہے اس پر پارٹی قیادت چیف جسٹس کو خط لکھے. پولیس کو شادی کا بتا کر اڈیالہ جیل پہنچا. اور بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ فارم 47 کی حکومت کو تسلیم نہیں کرتے. پی ٹی آئی کو 8 فروری کو عوام نے بھرپور مینڈیٹ دیا. حکومت کو چاہیے کہ جتنا عرصہ ہو جائے پی ٹی آئی کو تسلیم نہیں کرتی اور بانی پی ٹی آئی کی مرضی سے ان سے ملتا ہوں. پاکستان صحیح سمت میں چل رہا ہے. ہر کام میرٹ پر ہو رہا ہے. صدر نون لیگ نواز شریف کہتے ہیں کہ سب کو مل کر پاکستان کی ترقی کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف بہترین کام کر رہے ہیں. شہباز شریف نے گرتی معیشت کو پاؤں پر کھڑا کیا. مریم نواز نے پنجاب میں ترقی کی نئی منازل طے کی ہیں. مریم نواز پنجاب میں کوئی کام میرٹ کے خلاف نہیں کر رہی. لاہور کی بحالی کے لیے بہت سے منصوبے چل رہے ہیں. لاہور کو اصلی حالت میں بحال کریں گے. میری صحت بالکل ٹھیک ہے. غلط خبر پھیلائی گئی.